अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अता रहमान कोहिस्तानी हूँ। इस वक्त अडियाले जेल के बाहर मौजूद हूँ। आज भी मुलाकातों का दिन है। अभी तक इमरान खान की फैमिली को मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई है। मीना खान साहब सीनियर मिनिस्टर है, खैबर पख्तूनख्वा से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है सीनियर। सर बहुत शुक्रिया। एक बार फिर से वही वाला कलीमुल्लाह और सलीमुल्लाह जो मैंने आपसे पिछले मंगल को पूछा था, और वही सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह, क्या कहेंगे? देखिए, ये तो मामूल बन चुका है यहाँ की इंतज़ामिया का, गवर्नमेंट का, फेडरल गवर्नमेंट का, बाकी जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं कि हम यहाँ आते हैं और ये यहाँ पे नाका लगा दिया जाता है, ना यहाँ से आगे किसी को जाने दिया जाता है और ना ही खान साहब की बहनों को और वकला को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा। अब तो हमें इस बात के ऊपर यकीन आने लगा है कि क्या इस मुल्क के अंदर आइन नाम की कोई चीज़ भी है? क्या बुनियादी इंसानी हुकूक नाम की कोई चीज़ भी है? क्या ये असेंबलियों से जो हम कवानीन पास करते हैं जी और उसके ऊपर ये सारा निज़ाम जो चलता है, क्या कानून नाम की कोई चीज़ भी है? जी। और सबसे बढ़कर क्या अदालतें जो फैसले करती हैं उसके ऊपर कोई अमल दरामद। अमल दरामद भी होता है, या सिर्फ उन फैसलों के ऊपर अमल दरामद होता है जो कि इक़्तिदार पे बैठे लोगों को जो है वो सूट करता है? तो ये जो है, ये मेरी नहीं, ये आम पाकिस्तानी, आम नौजवान के दिल में ये चीज़ जो है ना बड़ा वो कर रही है, वो पैदा कर रही है, तशवीश पैदा कर रही है। ठीक है। तो हम तो आए हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, और इमरान खान साहब के मुलाकात का जो दिन है, जैसे रोज़ाना आते हैं, हर हफ्ते आते हैं, आज भी आए हुए हैं। सर मंगल के दिन एक एक्टिविटी होती है, इसके अलावा हम देखते हैं कि बाकी जो दिन होते हैं उसमें कोई बड़ा इशू भी हो, जैसे ये इसहाकडार की फैमिली का मामला हुआ, उसमें भी ना कोई पीटीआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, ना किसी और चीज़ की होती है। क्या वजह है ये खामोशी की? कोई पसे पर्दा बातचीत हो रही है, क्या हो रहा है? क्योंकि इस सब चीज़ का जो जिम्मेदार है वो सोशल मीडिया के ऊपर भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को जो है वो टारगेट ज़्यादा किया जाता है। आप उनके करीबी साथी है, क्या समझते हैं, क्या आपकी हिकमत अमली है, और क्या देखिए खामोशी की क्या वजह है बेसिकली? देखिए जहाँ तक इसहाक डार वाला इशू है, जी उसके ऊपर पार्टी ने भी रिएक्ट किया है, अपना मौक़िफ़ दिया है, गवर्नमेंट ने भी अपना मौक़िफ़ दिया है। ठीक है। और आप सही कह रहे हैं, सिर्फ ये नहीं, बाकी भी चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट करनी चाहिए। लेकिन आपको पता है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ की एक फ्रंट के ऊपर चैलेंज तो नहीं है, जी तहरीक इंसाफ की मल्टीपल फ्रंट्स के ऊपर चैलेंज है। तो शायद उस तरीके से दिख नहीं रहा, या जिस तरीके से जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जी जो जो उन्होंने ब्लैकआउट किया है खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट का, बहुत कम स्पेस उनको मिलता है, जो पीटीआई का जो बहुत कम स्पेस मिलता है, या उसकी वजह से हम अगर करते भी हैं तो वो दिखाई नहीं देता, ठीक उस है। तरीके से प्रोजेक्ट नहीं होता। तो ऐसा जो है, जो कह रहे हैं कि इश्यूज़ के ऊपर होना चाहिए, इश्यूज़ को हाईलाइट करते हैं, बात करते हैं, लेकिन हाईलाइट नहीं होता क्योंकि मीडिया उसको दिखाता ही नहीं है। शेख वकास अकरम साहब है, सिर्फ प्रेस रिलीज जारी करते, टाइम रऊफ हसन होते थे, वो प्रॉपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे हर टॉपिक के ऊपर। हम खुद यहाँ पे मौजूद होते। सोशल मीडिया आपके पास, सबसे बड़ी सोशल मीडिया, आप कह रहे हैं हमारी पार्टी की सबसे बड़ी सोशल मीडिया टीम है, उसके बावजूद अगर आपका टीवी नहीं चला रहा है, आपको 3 साल से नहीं चला रहा ना, पार्टी फिर भी स्टैंड कर रही है, सोशल मीडिया पे चीजें आपकी जाती होती है, तो फिर शेख वकास अकरम साहब जो है वो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी नहीं है, वो प्रेस रिलीज भी नहीं होता बाज़ आई हुई है, वक़्त। मेरे ख्याल में आई हुई है, इसके ऊपर भी आई हुई है, प्राइस हाइक के ऊपर भी आई हुई है, बाकी चीज़ों के ऊपर भी आई हुई है। शेख अकरम साहब, शेख वकास अकरम साहब जो है क्या कर रहे हैं अपनी मेहनत, और उनको जो जिम्मेदारी मिली है उसके अंदर कर रहे हैं। उनको भी, आपको पता है, उनको भी बड़े इश्यूज चल रहे हैं, जी उनके घर के ऊपर रेड्स और बाकी वहाँ पे फायरिंग वगैरह उनके ऊपर हुई, बाकी चीज़ें भी हैं। तो ये तो हम रोना रो रहे हैं कि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत को जो है वो नौटंकी बनाया गया है। ठीक है। वो जमहूरियत तो है ही नहीं, बराए नाम जमहूरियत रह गई है। 47 के ऊपर लोग आते हैं वोट से, जो इलेक्ट होके आते नहीं है, जो वोट से इलेक्ट होके चंद पहुंच जाते हैं, फिर उनको भी आप पीछे से तंग करो। ठीक है। तो यही तो सारा इशू है। अगर आप उनको पॉलिटिक्स करने दे तो मतलब वो निकल सकेगा मैदान में, वो फिर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस भी पेशावर करेगा में और सर, फेस भी करेगा। पेशावर में 5-6 फ्लाईओवर बन रहे हैं नए इस ज्यादा आई बजट थिंक में, तो कितने बन रहे हैं ज्यादा? पिशावर में हैदराबाद टोल प्लाजा, ठीक है। पिश्ता खरा, जमील चौक, ये इसके अलावा कबूतर चौक, 4 अंडरपासेस, ठीक है। हजार खानी,
رنگ روڈ کوہاٹ روڈ پل، اس کے علاوہ پیرزکوڑی پل، اس کے علاوہ جو بانامانی ہے اس کے ساتھ ایک پلوسی کا، ایک جو ہے وہ پندو کا، ایک جو ہے ورسک روڈ کے اوپر، یہ کوئی 8-9 کے قریب فلائی اوور، ٹھیک 4 انڈر پاسز، ٹھیک ہے. یہ سارے انشاءاللہ تعالیٰ بن رہے ہیں. صرف افتتاح ہوں گے یا کام ہوگا؟ اگر کام ہوگا تو کتنے دن میں ہوگا؟ کیا ہے اس کے اوپر دکھے گا کچھ کام کہ نہیں؟ ہمارے جو انڈر پاسز ہیں جی وہ انشاءاللہ تعالیٰ جس دن سے ہم اس کی گراؤنڈ بریکنگ کریں گے ٹھیک ہے. اس دن سے لے کے 60 سے 90 دن کے درمیان انشاءاللہ تعالیٰ اس کا افتتاح کریں گے، اس کے اوپر گاڑی بھی چلائیں گے. صحیح ہے. جو ہمارا فلائی اوور ہوگا جس دن ہم افتتاح کریں گے اس سے اگلے 6 مہینوں کے اندر ہم اس کا افتتاح بھی کریں گے، اس کے اوپر گاڑی بھی چلائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ دیکھیں گے. اور یہ صرف فلائی اوورز اور انڈر پاسز تک محدود نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمارے 3 مین نہریں ہیں، بوڈنی نالا، کابر ریور کینال اور ڈیٹور روڈ کے ساتھ جو چلتا ہے ہمارا نہر، ان تینوں کی ریہیبلیٹیشن بھی ہے، ان کے اوپر سڑکیں بھی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم بنا رہے ہیں. اس کے علاوہ تقریباً 130 کے قریب ٹیوبویلز جو انشاءاللہ تعالیٰ خیبر پختونخوا کے رورل ایریاز کے اندر، یہ WSSP کے جورسڈکشن کے علاوہ وہ ہم بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے. 2 مین 3 پارکس، ایک چارسدہ اور پشاور کے باؤنڈری کے اوپر، ایک نوشہرہ اور چارسدہ کے باؤنڈری کے اوپر بنا رہے ہیں، ایک ہائی ٹیک پارک حیات آباد کے اندر بنا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس کے علاوہ بہت سے اور کام. پشاور آپ دیکھیں گے، میں جیسے اپنے سپیچز میں بھی کہتا ہوں، 2024 کب شروع ہوگا 27 کام؟ کب شروع ہوگا؟ شروع ہو چکا ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ایک 60 سے 90 دن کے درمیان یہ پروسیس کمپلیٹ ہوگا. انڈر پاس کمپلیٹ ہوگا. پروسیس تو کمپلیٹ ہو ٹھیک ہے. انڈر پاس ہی مطلب جو بنانے والا پروسیس ہے انشاءاللہ عملی طور اس کے پر اوپر گاڑی جائے گی انشاءاللہ. آخری سوال لیجیے گا، احتجاج کے حوالے سے بتائے گا. کوئی احتجاج آپ کرنے جا رہے ہیں، نہیں کرنے جا رہے ہیں؟ بڑا یہ ایک اعتراض اٹھتا ہے کہ جب علی امین گنڈاپور صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو وہ 3 دفعہ مارچ تو لے کے آئے، لیکن یہ جو حکومت ہے یہ کوئی ایک مارچ تو لے کے آئے. کیا اس حوالے سے ایک چیز کی میں کلیئرٹی کروں. علی امین صاحب جب وزیر اعلیٰ تھے جی ہم ہی ان کی ٹیم کا حصہ تھے، ٹھیک ہے، اور ہم ہی احتجاجوں میں جو ہے نا شامل ہوا کرتے تھے. ایسا نہیں ہے کہ ہم وہاں پہ نہیں تھے، تب بھی ہم تھے، کیبنٹ کے ممبرز تھے، اور سہیل افریدی صاحب بھی کیبنٹ کے ممبر تھے، شاید باقی جو لوگ، ہم ہی احتجاج کے ساتھ ہوتے تھے بالکل. لاسٹ. ابھی بھی آپ کو پتا ہے کہ 26 نومبر کو کیا ہوا؟ 26 نومبر کو جو ہے 26 نومبر 2024، جی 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 ٹھیک ہے. اور سہیل افریدی صاحب بنے ہیں چیف منسٹر صاحب اکتوبر 15 2025. ٹھیک ہے. تو 26 نومبر کے بعد جب آپ کو سیدھی گولیاں ماری جاتی ہیں، آپ 15 لاشیں اٹھا کے واپس لاتے ہیں، آپ سینکڑوں کی تعداد میں زخمی واپس لاتے ہیں، تو ہم کوئی گوریلا فورس نہیں ہے. ہماری کوئی ٹریننگ جو ہے وہ فورس والی نہیں. ہم پولیٹیکل جماعت ہے. پولیٹیکل جماعت جو ہے وہ پرامن جدوجہد کے اوپر یقین رکھتی ہے. اور کب ہم نے سوچا تھا کہ آگے سے یہ خونخوار جو ہیں یہ سیدھی گولیاں ماریں گے اپنے شہریوں کو؟ تو جی جی ہمارا احتجاج کبھی سٹاپ نہیں ہوا. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھیں آج ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے ہوئے اڈیالہ، یہ بھی ہمارا احتجاج ہے. ہر منگل کو لوگ آتے ہیں، احتجاج ہے. لیکن ایک پرامن اور ایک فیصلہ کن احتجاج ہونا چاہیے. اس کا جو بھی لائحہ عمل بنتا ہے، مارچ ہو ٹورڈ اسلام آباد یا کہیں پہ دھرنا ہو یا جو بھی ہو، میری جب اوپینین ہوتی ہے پارٹی کے اندر میں یہ اوپینین دیتا ہوں. باقی میں پارٹی ڈسپلن کا پابند. رکاوٹ کون ہے پھر پارٹی کے اندر؟ دیکھیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. فورمز ہیں، مختلف فورمز ہیں، عمران خان کے بنائے ہوئے فورمز ہیں. وہ فورمز ڈیسائیڈ کرتی ہے کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ، اور وہ جو ہے پھر پارٹی کے اندر امپلیمنٹ ہوتا ہے. شاید خٹک صاحب کہہ رہے تھے کہ جولائی کے مہینے میں کوئی مشاورت ہوگی، بڑی کال کا کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے. دیکھیے شاید خٹک صاحب کو شاید علم ہو، کیونکہ وہ بھی پولیٹیکل کمیٹی کا حصہ ہے، جی، جو کہ ہماری سب سے سپریم باڈی ہے، فورم ہے پارٹی کا جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں. تو شاید ان کے علم میں کوئی بات وہاں پہ ڈسکس ہوئی ہوگی. میرے نالج میں اس وقت تک کوئی ایسی چیز نہیں ہے. بٹ آئی ایم آف دی اوپینین کہ مزاحمت ہوگی تو جو مایوس کارکنان ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیے میری اپنی کارکنان سے یہی وہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے اندر جتنی مزاحمت آپ نے کی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے ان کارکنان نے کی ہے جن کو ممی ڈیڈی برگر پارٹی کہا جاتا تھا. 4 سال سے اوپر ہو گئے ہیں.
یہ جدوجہد آپ لوگ کر رہے ہیں. ایسی پارٹیاں ہیں جو بہت اپنے آپ کو تگڑی کہتی تھی, گھنٹوں میں وہ ختم ہو گئی. ایسی جماعتیں ہیں جو کہ ان لوگوں کے مزاحمت مظالم کے سامنے سر نہیں اٹھا سکتی, سر ہمیں تسلیم کر رہی ہے. آپ لوگوں کی لیڈرشپ ہے, آپ لوگوں کا قائد عمران خان ہے جو خود بھی 1100 دنوں سے اندر ہیں, آپ لوگوں کی قیادت ہے, اور آپ لوگ ہیں جو جہد مسلسل کر رہے ہیں 4 سالوں سے. اور آپ نے باوجود اس کے کہ انہوں نے بھرپور کوشش کی کہ عمران خان کی پارٹی کو ختم کیا جائے, عمران خان کے نظریے کو ختم کیا جائے, عمران خان کا نام لینے والا کوئی نہ ہو پاکستان کے اندر. آپ کے اوپر مظالم کیے گئے, آپ کے اوپر گرفتاریاں کی گئی, آپ کے لیڈرشپ کو گرفتار کیا گیا, آپ کی بیعزتیاں کی گئی, آپ کے گروہ کے اندر ریڈ کی گئی. لیکن آج اس کے باوجود عمران خان کی پارٹی آج بھی پاکستان کی نمبر 1 پارٹی ہے اور جدوجہد کر رہی ہے. انشاءاللہ تعالی یہی جدوجہد کریں گے, عمران خان بھی آئے گا اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کا وزیر اعظم بھی بنے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ سر, تھینک یو. تابعدار.